وَأُتْبِعُوا فِي هَذِهِ لَعْنَةً اور وہ پیچھے لگائے گئے اس دنیا میں بھی لعنت تھی، یعنی اس دنیا میں بھی لعنت ان کا پیچھا کر رہی، اللہ کی رحمت سے محروم ہو گئے، پانی میں ڈوب گئے، وہ یوم القیامہ اور قیامت کے دن، یعنی دنیا میں بھی ان کا انجام اچھا نہیں ہوا، دنیا میں لعنت ان کے پیچھے لگی کا مطلب کیا، دنیا میں رسوائی کی موت مرے، ذلیل و رسوا ہوئے۔ دیکھیں اگر کسی کے پاس قوت ہو تو سب سے زیادہ اس کو کس چیز کا حق ہوتا ہے کہ اپنا دفاع کر سکے، خود کو ڈیفینڈ کر سکے، یعنی کون سی قوم زیادہ قوت والی ہوتی جس کا ڈیفینس زیادہ مضبوط ہوتا ہے، جو اپنے آپ کو ڈیفینڈ کر سکتی ہر اعتبار سے، مالی اعتبار سے یا فوجی اعتبار سے یا انٹلیکچوئل انویژن کو ریپل کرتی ہے اور اس کا شکار نہیں ہوتی، تو ایسی قوم مضبوط ہوتی جس کے اپنے آئیڈیاز ہوتے ہیں، جو اپنے طریقوں پہ تھی، پرو ایکٹیو طریقے سے، نہ کہ پیسو طریقے سے دوسروں کی نقالی کر کر کے۔ تو یہاں بھی کیا ہے کہ قیامت کے دن تو ہوگی ہی رسوائی، دنیا میں بھی ہو گئی، کیوں؟ کیونکہ وہ اپنے آپ کو ڈیفینڈ نہ کر سکی۔ جب پانی کی لہریں آئیں پوری قوم ساتھ تھی فرعون کے، سب مل کے بھی کوئی باندھ نہ باندھ سکے کہ ہم نہ ڈوبے، صرف ایک پانی کے آگے وہ لوگ مجبور ہو گئے، ذلیل ہو گئے، اتنے بے بس اور کمزور لوگ تھے وہ، حالانکہ تعداد میں لاکھوں تھی۔ تو وہی قوم جو خشکی پر اتنی دندنا رہی تھی، جو اپنے مقابل کسی کو نہیں سمجھ رہی تھی، جب وہ اللہ کے کوڑے کا شکار ہوئی تو اس طرح ڈوبی کہ کوئی ایک نہ بچا۔ بئس الرفد المرفود، بدترین عطیہ، بدترین انعام جو انعام میں دیا گیا، ان کے حصے میں کیا آیا، ان کو اپنی ساری محنت، ترقی، کوشش کا صلہ کیا ملا، کون سا اوارڈ ملا ان کو، دنیا میں بھی رسوائی اور آخرت میں بھی۔ کیونکہ کسی بھی انسان یا قوم کی ترقی یا کامیابی اس کے انجام پر ہوتی ہے کہ اس کا انجام کیا ہوا۔ لیکن ایک شخص اگر بڑے بڑے کام کر رہا ہے، پڑھ رہا ہے، بہت سی محنت کر رہا ہے، سب کچھ کر رہا ہے، وہ تو مینز ہے نا جنہیں وہ اختیار کیے ہوئے۔ مثلا اگر کوئی شخص سیڑھیاں چڑھ رہا ہے، چڑھ رہا ہے، چڑھ رہا ہے، چڑھ رہا ہے، تو دو میں سے ایک انجام کو پہنچے گا، مثلا ایک اوپر چڑھ جائے اور دوسرا۔ اب اگر کوئی دیکھ رہا ہے کہ کوئی سیڑھی چڑھ رہا ہے اور اوپر جا رہا ہے اور اوپر جا رہا ہے، مروب ہو رہا ہے کہ کتنا اونچا چلا گیا، اور وہ اونچا جانا جو ہے یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، اگر وہ منزل تک نہیں پہنچا اور وہاں پہنچنے سے پہلے نیچے آ گیا تو کیا دیکھا جائے گا کہ انجام کیا ہوا اس کا۔ تو فرعون کے ساتھ یہی ہوا، دنیاوی اعتبار سے اس نے بہت سی سیڑھیاں چڑھ لی تھی، مال اور اولاد، اتنا سرکش کہ دوسری قوم کے بیٹوں کو ذبح کیے چلے جا رہا، اتنی طاقت، کوئی اس کو ظلم سے روک نہیں پاتا، لیکن اپنے آپ کو پانی کی لہر سے نہیں بچا سکا۔ تو یہ جو بدترین انجام ہے یہ باعث عبرت ہے، اسی لیے وہ دعا ہم سب کو مانگنی چاہیے کہ اللہم احسن عاقبتنا فی الامور کلہ، اللہ ہمارا انجام یا خاتمہ ہر معاملے میں اچھا کرنا، کیونکہ انما الاعمال بخواتیمها، اعمال کا دار و مدار ان کے خاتمے پر ہے، یہ خاتمہ کہاں ہوا۔ اسی لیے آپ دعا مانگتے تھے ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا، کہ اللہ ہمارے دلوں کو ٹیڑھا نہ کرنا اس کے بعد کہ تو نے ہدایت دے دی، کبھی اس پر خوش نہ ہو جائے کہ ہم نے اتنے اچھے کام کر لیے تو شاید آئندہ بھی ایسا ہی رہے گا، کوئی پتہ نہیں کب انسان کے ساتھ کیا ہو جائے اور وہ اس سے پھر جائے۔ تو ہر آن ڈرتے رہنا چاہیے اور عاجزی اور ہمبلنس اور شکر گزاری کے ساتھ زندگی بسر کرنی چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ ان کا انجام دکھا رہا ہے کہ دنیا میں بھی ساری نعمتوں سے محروم ہو گئے، رحمتوں سے محروم ہو گئے، جو کچھ انہوں نے بنایا تھا ان سے چھن گیا، اور انہیں کیا انعام ملا، بدترین انعام جو کسی کو دیا جائے۔